बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। एक नया दिन है, नई सुबह है, नया आगाज़ है और प्लेजेंट जो दिसंबर के दिन हैं, खूबसूरत सुबह हैं, शाम में भी, रातें भी बड़ी खूबसूरत हो गई हैं। और अगर हम लाहौर के गिरदोनवा लाहौर का ही जिक्र करें तो सुबह सवेरे ऐसी खूबसूरत ठंडक है और ऐसी ओस पड़ी होती है गाड़ियों के ऊपर, पौधों के ऊपर, दरख्तों के ऊपर, ग्रीनरी के ऊपर। बड़ा अच्छा लगता है देख के। और सब्ज़ा वैसे भी सुबह सवेरे देखना चाहिए। लेकिन अगर रातों की बात करें तो रातें भी बड़ी खूबसूरत हो गई हैं। कहीं फॉगी नाइट्स हैं, स्मोक कुछ छट गई है, ऑल्दो कि अभी भी उसके असरात गए नहीं हैं, लेकिन फिर भी रातें बड़ी ऐसे धुंध वाली रातें हैं, खूबसूरत रातें हैं। वॉक करते हुए, जिम जाते हुए, एक्सरसाइज करते हुए या कहीं थोड़ी देर के लिए चहलकदमी करते हुए बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जहन में रखिए कि अपने आप को गर्म रखना है और गर्म कपड़े पहनना ज़रूरी हैं अपने लिए, बच्चों के लिए, क्योंकि एकदम से जब आप सर्द गर्म होते हैं तो फिर भी आपके लिए मामलात ख़राब होते हैं। तो जनाब, आपका अपना प्रोग्राम सुबह वतन, जिसको आप पसंद करते हैं, पसंदीदगी का शुक्रिया। आपको फॉर्मेट तो अब तक याद हो गया होगा कि फॉर्मेट यही है कि तिलावत कुरान करीम से हम आगाज़ करते हैं, आज का करने का काम बताते हैं आपको, सवालात जवाबात होते हैं, आज का वजीफ़ा शामिल करते हैं और आज की किताब के हवाले से बताते हैं। टॉपिक ऑफ द डे भी हम शामिल करेंगे आज, जो कि है प्राइवेसी की हिफाजत के हवाले से। एक गुजारिश भी करनी है आपसे, और वो गुजारिश ये है कि प्राइवेसी का ख्याल ज़रूर रखा करें। जैसा सोशल मीडिया के मुख्तलिफ मीडियम्स हैं, फेसबुक है, ट्विटर है और दूसरी जगह हैं जिन पे आप मैसेज या टेक्स्ट करते हैं। अगर मैं अपने आप की मिसाल सामने रखूं तो ऐसे बहुत से लोग हैं कि जो आपको ऐसे नागवार मैसेजेस भी कर देते हैं, वो एक किस्म की प्राइवेसी ब्रीच है। आपको ऐसी तस्वीरें भेज देते हैं, वो भी प्राइवेसी की ब्रीच है। और कुछ चीज़ें आपके साथ ऐसी मंसूब कर देते हैं जो आपको अब ज़ेब नहीं देती, वो भेजते हुए, या आप जिस दूसरे को भेज रहे हैं वो शायद उससे नॉय हो, उस नाराज़गी का इज़हार करे या उसको अच्छे ना लग रहे हों, तो ये भी प्राइवेसी ब्रीच है। इसके साथ साथ प्राइवेसी के लिए ये चंद चीज़ें भी बहुत ज़रूरी हैं कि आप किसी की इजाज़त के बगैर उसके घर में दाखिल हों, किसी की इजाज़त के बगैर। आजकल जिस तरह ये गैजेट्स बहुत से हमारे पास हैं, टैब है आपका, लैपटॉप है, मोबाइल है, उसको आप सर्च करना शुरू कर दें, उसका डाटा देखना शुरू कर दें, पिक्चर्स देखनी शुरू कर दें, कोई ऐसी वीडियोस देखनी शुरू कर दें जो किसी की बहुत प्राइवेट हो सकती हैं, और किसी के बारे में सुन गुन लेने की कोशिश करें, ऑडियोज़ उसकी रिकॉर्ड करें या उसकी कुछ पिक्चर्स आप कैप्चर करके इधर उधर सेंड करना शुरू कर दें। बहुत सारी चीज़ें हैं, इस पर हम बात करेंगे। दीन इस्लाम हमें क्या रहनुमाई देता है और इसके साथ हमारी अपनी ज़िम्मेदारी क्या बनती है। और आज आपका अपना पसंदीदा सेगमेंट ख्वाबों की ताबीर के हवाले से भी है, जो कि शामिल किया जाएगा। हम दो नात भी शामिल करेंगे। मेरे मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, उनका भी तारुफ करवाता चलूँ। हमारे साथ आज मौजूद हैं कारी मोहम्मद इमरान सल्फी साहब। कारी साहब को खुशामदीद कहते हैं। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाह। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। और इनके साथ मौजूद हैं जी हमारी हस्ती मुस्कुराती शख्सियत मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब। फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई इल्म के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं। और आगे ज़रा मैं रुक जाता हूँ अभी। सर अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मौसम एंजॉय कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत मज़ेदार मौसम आज, खूबसूरत मौसम है माशाल्लाह। ठीक है जी। और आपको पता है कि हमारा प्रोग्राम आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन हासिल रहता है एज़ यूजुअल। आज भी सूफ़ी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़ उसमें शामिल हैं, दारुस्सलाम इंटरनेशनल शामिल है और हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड के ताउन से ये प्रोग्राम सुबह वतन आप तक पहुंचाया जा रहा है। आई रिपीट, सूफ़ी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़, दारुस्सलाम इंटरनेशनल और हसीन हबीब प्राइवेट लिमिटेड के ताउन से सुबह वतन आप तक पहुंच रहा है। आपने कॉल करनी है, अब तो नंबर आपको याद होगा, और नंबर है यूनियन, वो है 04211 700 यानी 042111700 और 000 पर डायल कीजिए और टीवी की आवाज़ लाजमी बंद कर दिया करें। यानी जो टीवी की आवाज़ समझ रहे हैं ना, जो आप तक पहुंच रही है, ये आवाज़ आपने बंद करनी है, ठीक है? टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें। और व्हाट्सएप नंबर भी आप देख लें, 0321 565 2000। अभी हम आपको दिखा भी रहे हैं, 0321 565 2000। इस पे भी आप अपने ऑडियो और रिटन मैसेजेस भेज सकते हैं सवालात और जवाबात के लिए। अगर आप पैगाम टेलीविज़न के साथ ताउन करना चाहते हैं तो ताउन करने वालों में भी शामिल हो सकते हैं आप। और ये वो खेती है जो आज आप पौधा लगाएंगे तो आखिरत में इसका बहुत ज़्यादा फल पाएंगे। ताउन करने के लिए भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। वक्त मज़ीद ज़ाया किए बगैर कारी साहब की जानिब चलते हैं और तलावत कुरान करीम सुनने का शर्फ हासिल करते हैं। प्लीज़ कारी साहब।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. سبحان اللہ سبحان اللہ. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. سبحان اللہ سبحان اللہ. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। कारी साहब माशाल्लाह, आप भी क्या खूब पढ़ते हैं, जज़ाक अल्लाह। बहुत खूब माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। कारी साहब के पीछे जब हम नमाज भी पढ़ते हैं ना, तो जब ये तब भी तिलावत कर रहे होते हैं तो एक अजीब ही लुत्फ़ आ रहा होता है। बहुत शुक्रिया कारी साहब, थैंक यू वेरी मच। बड़ी साहब खुलासा बयान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। निज़ामी भाई, इन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहले तो कुरान मजीद के बारे में खूबसूरत तफसील बयान की है जी, कि ये किसी इंसान का कलाम नहीं है, किसी का पढ़ाया हुआ, सिखाया हुआ, लिखवाया हुआ नहीं है। ये रब्बुल आलमीन की तरफ से नाज़िल शुदा किताब है और ये लौह महफूज के अंदर महफूज है, जहाँ पर नूरानी फरिश्तों के सिवा कोई इसको हाथ भी नहीं लगा सकता। लिख के लाना, दिखाना, टच करना दूर की बात, वहाँ पर कोई देख भी नहीं सकता इसको। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अकीदा आखरत की बयान किया, अकीदा आखरत को बयान किया। ये मक्का वाले मानते नहीं थे, वो कहते थे कब्रों में जब चले गए, हमारे बाप दादा भी फौत हो गए, आज तक कभी को वापस नहीं आया, मिट्टी हो जाएंगे तो बस ख़त्म। तो अल्लाह कहता है नहीं, मिट्टी नहीं होना, अकीदा भी आखरत भी अपनाओ। आखरत में 3 किस्म के लोग होंगे। एक अल्लाह के मुकर्रब, जिन्होंने अल्लाह को राज़ी करके अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लिया, तो अल्लाह कहता है उनके लिए मेरी रहमतें होंगी, जन्नात होंगे, बागात होंगे, नेमतें होंगी। दूसरा वो गुरु जो थोड़ा सा इनसे काम है लेकिन है वो भी अच्छा, वो भी मोमिन थे, उनको थोड़ी सी काम नामत मिलेंगे लेकिन उनको भी फरिश्ते आकर सलाम कहेंगे, वो भी कामयाब गुरु है जी। और तीसरा वो जो आखिरत को मानता ही नहीं था, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भड़कती हुई, सुलगती हुई आग में डालेगा, पीने के लिए गर्म पानी उबलता हुआ। अल्लाह और अकबर। फिर अल्लाह पूछेगा बताओ अब आखिरत का दिन, क़यामत का दिन, जन्नत और जहन्नम हक है कि नहीं, अब पता चला है। तो अल्लाह ताला हम सबको अक़ीदा आखिरत पर ईमान लाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आखिरत की कामयाबी के लिए ये नहायत ज़रूरी है। अल्लाह ताला हम सब का अक़ीदा आखिरत मजबूत बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बट से पानी लीजिए आप। हमें कुछ कमेंट्स भी आए, वो भी शामिल कर लेते हैं। अल्ताफ़ पंडित साहब जो कि हमारे बड़े रेगुलर व्यूअर हैं, वो हमें अस्सलाम वालेकुम कह रहे हैं कारी साहब को, भट्टी साहब को, और दीनी बातें वो भी हमें सलाम कह रहे हैं। अली अलियास, एक आईडी है अली अलियास मलिक, लिखती हैं अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरा बेटा 7 साल का हो गया है, मैं उसे आलिम अमल बनाना चाहती हूँ, आप और अजमल अंकल दुआ करें कि अल्लाह हमें कामयाब करें। आमीन जी। अल्लाह ताला जिनकी नेक ख्वाहिशात को पूरा फरमाए, पूरा फरमा दे, आमीन। और फिर आया है जी के माशाल्लाह बहुत खूबसूरत तलावत की है कारी साहब ने, अल्लाह जज़ा दे जी। आमीन जी, बिल्कुल। अब जिम्मेदारी है किताब के हवाले से, तो चलें वो भी अदा कर लेते हैं। आज की किताब आपको बताते हैं, ये देखिए किताब है जी अलजबरा का मोजिद। अच्छा, मुस्लिम साइंसदानों और माहिरीन अलूम फ़नून ने तारीख़ इंसानी में कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि नस्ल नौ को इन अजीम शख्सियात से मुतारिफ़ करवाया जाए और इसके अंदर कारहाय नुमाया पेश करने का जज्बा पैदा किया जाए, मोटिवेशन यानी कि पैदा हो। दारुस्सलाम ने कहानी के अंदाज में मुस्लिम हीरो से मुतारिफ़ कराने का सिलसिला शुरू किया है और ज़ेरे नज़र किताब भी इसी का एक तसलसल है, जिसमें अलजबरा के मोजिद का तारुफ करवाया गया है। ये किताब अगर आप हासिल करना चाहते हैं तो दारुस्सलाम के तमाम शोरूम्स और darussalam.pk पर ऑनलाइन भी ये दस्तयाब है। वैसे बड़ी साहब आप देखिए कि माशाल्लाह हम मुसलमान और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दीन में ऐसे ऐसे साइंसदान, ऐसी बड़ी शख्सियात गुजरी हैं जिन्होंने दुनिया में जो चीज़ें ईजाद की हमें नहीं पता होता। हम समझते हैं साइंस ने तरक्की करके किया है, लेकिन वो बल्कि बहुत पहले कर चुके हैं। अहद हाज़िर के जो साइंसदान हैं वो मानते हैं जी कि मुस्लिम साइंसदानों की बनाई हुई चीज़ों को ही हमने आगे बढ़ाया है। हाँ जी, बेस वही देकर गए हैं। हाँ जी, हमारे साइंस की जितनी तरक्की है, रूसी साइंसदानों ने भी इतराफ़ किया जब वो स्पेस में गए हैं, खला में गए हैं, चांद पर पहुँचे हैं, तो उन्होंने भी इतराफ़ किया कि ये हमारी जितनी भी कोशिश है इसके पीछे बेस मुसलमानों की। अल्हम्दुलिल्लाह। दीन इस्लाम वो खूबसूरत मज़हब है कि जो यूनिवर्सल भी है और जो आपको अगर पढ़ें तो बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। इट्स बिट फ्लैशी, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि इसको रख दें यहाँ पे। बेशक अक्सा आ रहे हैं तो आने दें, लाइटें बहुत ज़्यादा हैं। बड़ी साहब आगे बढ़ते हैं, आज का करने का काम काइंडली बताइए।
اللہ اکبر. آج آپ کا موضوع ہے پرائیویسی. جی. تو پرائیویسی کی تعلیمات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے، جب تک ابھی یہ ہمارے گیجٹس نہیں تھے، اس وقت دی ہے اور تا قیامت رہیں گی. کیسی شاندار جی. تعلیمات ہیں کہ وہ ہر دور میں اپلائی ہو رہی ہیں. آج کی اس کی ضرورت اور بھی بڑھ گئی ہے. پرانے دور میں کیا تھا کہ ایک چغل خور ہوتا تھا جو باتیں ادھر کی ادھر پہنچاتا تھا. چغل خور. چغل خور ادھر سے باتیں سنی، ادھر مسالہ لگا کے آگے بڑھا دی، بڑھا چڑھا کے بتا دیں. تو اب تو موبائل ہمارے ہاتھ میں ہے. ہر بندہ اس کے اوپر جب میسج لکھتا ہے تو اس کو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ وہ کیا میسج لوگوں تک پہنچا رہا ہے. کروڑوں تک پہنچ جائے گا، اربوں تک پہنچ جائے گا. چغل خور اب ہم نے یہ رکھی ہاں ہے. جی. تو کسی کی غیبت، کسی کی چغلی یا کسی کی پرائیویسی. اب دیکھیں وہ لوگ پتہ نہیں کس حالت میں ہیں، کس حالت میں بیٹھے ہیں، اور یہ کیمرے سے تصویریں بنا رہا ہے، ویڈیو بنا رہا ہے، اور ویڈیو اپلوڈ ہو جاتی ہے اور اس کو پتہ بھی نہیں ہے. اس کی پکچر لی، اس کو پتہ بھی نہیں ہے، ویڈیو بنائی، سینڈ کر تو یہ بہت ظلم ہے. جی. جبکہ اس سے بچنا نہایت اللہ کی رحمتوں کا باعث ہے. جی. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من ستر مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ. جو بندہ مسلمان کے عیب کو دیکھ کر اس پر پردہ ڈال دے، اس کو سمجھانا ہے، اس کی اصلاح کرنی ہے، تو اس کو اکیلے میں تنہائی میں کرے نا. جی. تنہائی میں اس کو علیحدہ لے جا کر کہوں گے بھائی آپ یہ کام غلط کر رہے تو وہ آپ کا شکر گزار ہوگا، سنے گا بھی، وہ شکریہ سنے ادا گا بھی، کرے گا. مانے گا بھی، اعتراف بھی کرے گا، اس سے بچنے کا اعتراف بھی کرے گا کہ میں آئندہ نہیں کروں گا. لیکن اگر آپ نے وہ فیس بک پر چڑھا دی ویڈیو تو پھر وہ آپ کو گالیاں ہی دے گا، برا بھلا ہی کہے گا، بد دعائیں دے گا، اور وہ اپنی عادت سے بعد بھی نہیں آنے والا. تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کی پردہ پوشی کرنے والا جی. اللہ تعالیٰ اس کے عیبوں کو پردے میں ڈال دیتا ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. دنیا میں ہر انسان کمزور ہے، ہر ایک میں خامیاں موجود ہیں، نقص موجود ہیں، عیب موجود ہیں. تو اللہ اس کے عیب کو چھپا لیتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس کے عیبوں کو چھپا لے گا. یہ کتنی بڑی بشارت ہے کہ جو بندہ دوسرے مسلمانوں کے عیب کو چھپا لے. زندوں کے عیب تو زندوں کے ہیں نا. مسلمان فوت ہو جائے تو بھی اس کے عیب چھپانے کا حکم ہے. زندہ کے تو ہے ہی کہ وہ معاشرے میں جی رہا ہے، ابھی اس کو زیادہ پرائیویسی کی ضرورت ہے. اس کے عیب چھپے رہے تو وہ باعزت ہے. سلف صالحین میں سے ایک بزرگ کہا کرتے تھے کہ اللہ نے مجھے 2 نعمتیں دی ہیں، مجھے نہیں پتہ چل رہا کہ ان میں سے بڑی کون سی ہے. یعنی دونوں ہی عظیم ہیں. اللہ اکبر. ایک کیا ہے کہ اللہ نے میرے سارے عیب اور عیوب اور نقص لوگوں سے چھپائے ہوئے ہیں، پردہ ڈالا ہوا، کسی کو کچھ پتہ نہیں. اور دوسرا اللہ نے میری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالی ہوئی ہے، مجھے نہیں پتا کہ میں ایسا کون سا مارکا مارا ہے کہ لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں. جی. تو یہ 2 بہت بڑی نعمتیں ہیں کہ اللہ ہمارے عیب چھپائے رکھے، لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے، اور اللہ لوگوں کے دلوں میں محبت بھی ڈال دے. تو اس لیے مسلمان کو دوسروں کے عیبوں پر پردہ ڈالنا چاہیے، حتیٰ کہ جب وہ فوت ہو جائے اس وقت بھی اس کے عیب کو چھپانے کا حکم ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من غسل مسلمان فقتم علیہ. جو مسلمان کسی مسلمان میت کو غسل دیتا ہے اور غسل کے دوران اس کو کوئی عیب، کوئی نقص نظر آ جاتا ہے تو وہ اس کو چھپا لیتا ہے، کسی کو نہیں بتاتا، اللہ 40 مرتبہ اس کی بخشش فرما دیتے ہیں. اتنا بڑا ثواب ہے سبحان اللہ کہ 40 مرتبہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معافی دے دیتا ہے. تو یہ ہے مسلمان کے عیب کو چھپانے کی شان اور فضیلت. سبحان اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ہی بنا دے کہ ہم دوسرے بھائیوں کی اصلاح کرنے والے بن جائیں اور ان کے عیوب پر پردہ ڈالنے والے بن جائیں. آمین رب العالمین. لیکن مزید بات کریں گے اس پہ، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. سوالات جوابات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. ریٹرن میں کویسچن ہے، بھٹی صاحب پوچھا گیا کہ خاوند کے گھر والے سمجھانے آئے تو وہ کہتا ہے کہ میں نے طلاق لکھ کر رکھی ہوئی ہے، اس سے بھیجنی ہے، حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، تو کیا یہ طلاق ہو جائے گی؟ یہ تو صرف دھمکی ہے. جی. نہ تو اس نے لکھ کر رکھی ہے، یہ بھی غلط بیانی کی ہے، اس سے بھی اس کو اللہ سے ڈرنا چاہیے. جی. تو یہ طلاق جو ہے نا ہمارے ہاں ایک مذاق سا بن گیا ہے کہ بات بات پر طلاق، یا دے دوں گا، یا دے دیا، یا لکھ دیا. اس طرح کی حرکتوں سے باز آنا چاہیے. یہ زندگی کا بہت خوبصورت سا مرحلہ ہوتا ہے شادی شدہ ہونا، تو اس کو اچھے انداز سے نبھانا چاہیے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ خیرکم خیرکم لأہلہ.
تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہے۔ اور پھر فرمایا استوصوا بالنساء خیرا، میں تمہیں خواتین کے بارے میں، بیویوں کے بارے میں نصیحت کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ۔ تو یہ کون سا حسن سلوک ہے کہ ذرا سی لڑائی ہوئی تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا، میں نے تمہیں دے دی ہے، میں نے تمہیں لکھ دی ہے؟ یہ دھمکیاں، یہ ڈراوا نہیں ہونا چاہیے۔ زندگی کو پرسکون رہنے دیں، اگلے زندگی میں زہر گھول کے تو آپ خود سکون سے کیسے رہ سکیں گے؟ جی تو اس طرح کی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے، ہر حالت میں اجتناب کرنا چاہیے۔ البتہ اگر اس نے ایسا کہا تو اس سے طلاق نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، یعنی اس نے ایسا کہا ہے لیکن نہیں لکھ کے رکھی ہوئی، لکھا بھی نہیں ہے، طلاق دینے کا ارادہ بھی کوئی نہیں، بس ایسے ڈراوا ہی دیا ہے۔ ٹھیک تو ہے، بہرحال اس کو اس طرح کی دھمکیاں بھی نہیں دینی چاہیے۔ نہیں دینی چاہیے۔ ٹھیک ہے، آئی ڈی ہے جی نرگس، پھر صبا افتخار، اور پھر آگے آئی ڈی ہے عامر مغل کنگ، وہ کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے جی، السلام علیکم کہہ رہے ہیں ہم سب کو جی۔ وعلیکم السلام۔ آج کے پروگرام کے پہلے لائیو کالر، امید ہے کہ انہوں نے ٹی وی کی آواز بند کی ہوگی، ان کو خوش آمدید کہیں گے۔ محمد رضوان ہمارے ریگولر کالر بہاول نگر سے ہیں جی، السلام علیکم محمد رضوان صاحب۔ وعلیکم السلام بھائی، کیا حال ہے؟ میرے پیارے بھائی میں ٹھیک ہوں، آپ بتائیے قرآن حفظ کر رہے ہیں پھر؟ جی الحمدللہ ماشاءاللہ، پوچھیے کیا سوال ہے؟ جی پہلے تو قاری صاحب کی آج بہت ہی پیاری آواز تھی اور میٹھی، ماشاءاللہ۔ تو دوسری بات ہے کبھی کبھی میں کھیت چلا جاتا ہوں اپنے بھائی کے ساتھ، ادھر ہی اذان ہو جاتی ہے، جی پھر نماز کا کیا بندوبست کیا جائے ادھر؟ نماز کو بندوبست کیا جائے، نماز پڑھی جائے؟ اچھا چلے پورا ٹھیک ہے، ثواب ملے گا جماعت کا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی جواب دیتا ہوں، بہت شکریہ۔ اور ایسی ہنستے مسکراتے رہیے، قرآن کریم حفظ کرتے رہیے، نمازیں پڑھتے رہیے، اور ہمارا صبح وطن پروگرام دیکھتے رہیے۔ شکریہ کال کرنے کا سر۔ جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جن چیزوں کے ساتھ اللہ نے فضیلت بخشی، شان دی، اللہ نے آپ کا مقام بڑھایا، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جعلت لی الارض مسجدا و طہورا، اللہ نے پوری زمین میرے لیے مسجد بنا دی ہے اور طہارت کا ذریعہ بنا دیا ہے۔ جی اگر آپ مسجد سے دور ہیں، کھیتوں میں ہیں، اذان کی آواز تو آ رہی ہے لیکن آپ کا واپس آنا مشکل ہے، ممکن نہیں ہے، یا آپ دور ہیں، مشکل ہو رہی ہے، تو آپ وہیں پر نماز پڑھ لیں، بھائی آپ کے ساتھ ہے، جماعت کرا لیں۔ تو نماز آپ جہاں بھی ہوں، ضروری نہیں ہے کہ مسجد میں ہوں، جہاں پر ہوں وہیں پر جماعت کرا کے پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں۔ آمین آمین۔ دیکھیں جذبہ بھٹی صاحب، میں بڑا انسپائر ہوں اور بڑا امپریس ہوں ان ہمارے بھائی سے کہ بینائی نہیں ہے، اللہ اکبر، قرآن بھی حفظ کرنا ہے، شوق بھی ہے، لگن بھی ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، نماز کی فکر ہے، نماز کی فکر بھی ہے کہ میں کھیتوں میں چلا گیا ہوں تو اب میں باجماعت نماز کیسے پڑھوں۔ جی وہیں پر جماعت کرا لیں، آپ آپس میں امام بن جائیں، بھائی کو ساتھ کھڑا کریں، جماعت کریں۔ اللہ اکبر۔ ایک دن آئے گا کہ جی جب اللہ نے چاہا تو محمد رضوان صاحب آپ سے قرآن ہو جائیں گے اور کہیں گے جی آج میں نے حفظ کر لیا۔ ماشاءاللہ، تو ماشاءاللہ آپ جاری رکھیے اور کوشش کریں گے پھر ہم ان کو انوائٹ بھی کریں۔ اگر انہوں نے قرآن حفظ کر لیا، محمد رضوان آپ سن رہے ہوں گے آپ، اور آپ کے گھر والے دیکھ رہے ہوں گے جب پروگرام، تو اگر آپ جلد از جلد انشاءاللہ مکمل کرتے ہیں تو ہم کوشش کریں گے کہ میں آپ کو انوائٹ کروں اپنے صبح وطن کے پروگرام میں، یا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے تاکہ آپ کی لگن مزید بڑھے۔ سبحان اللہ، ٹھیک ہے جی۔ نہیں جی، ادھر سے کوشچنز ہیں اور صبا افتخار لکھتے ہیں، بلکہ ان سے پہلے نرگس صاحبہ لکھتی ہیں کہ عورت اپنے مخصوص دنوں میں سورہ ملک پڑھ سکتی ہیں کیا؟ ہاں، اس قسم کے اذکار جو قرآن کے ہیں اس سے ان کو اجتناب کرنا چاہیے، اچھا، لیکن اگر وہ حافظہ ہیں، منزل بھولنے کا خدشہ ہو تو پھر وہ اپنی منزل کو دہرا سکتی ہیں زبانی۔ ٹھیک ہے۔ آگے صبا افتخار لکھتی ہے جس نیت سے زمزم پیا جائے وہ پوری ہوتی ہے، یہ بس ایک بار ہی ہوتا ہے یا ہر بار جب بھی پانی پی لیں؟ جیسے کہ گھر میں زمزم پڑا ہوا ہے اور کسی کام کے کرنے سے پہلے وہ پی لیا جائے۔ ماشاءاللہ، زمزم رکھا ہوا ہے جی، بعض لوگوں نے بہت سنبھال کے۔ ہاں جی، وہ میری مسجد میں ایک بزرگ لے کے آگے کہنے لگے جی 30-35 سال پہلے میرے والد صاحب حج پر گئے تھے، اس وقت کا ایک برتن میں پانی رکھا ہوا ہے بڑا پیک کر کے، آج تک وہ فریش ہے، ماشاءاللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یعنی اس کے اندر کوئی پھپھوندی، کوئی جالا، کوئی وائرس، کوئی کیڑا، کوئی مکوڑا، کچھ بھی پیدا نہیں ہوا، بالکل فریش پانی۔ جی، تو یہ بڑی محبت سے چاہ سے لوگ رکھتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے پیتے ہیں۔ میں بھی انہیں میں شامل ہوں ویسے، اب تو اور فریش بھی آ گیا ماشاءاللہ، میرے پاس بھی 10-12 سال پرانا بھی ماشاءاللہ موجود ہے۔ تو زمزم پڑا ہے تو جب بھی پیے جی، تب ہی اپنے دل کی خواہش اپنے رب کے سامنے رکھ لیں، دعا کریں، التجا کریں، انشاءاللہ قبول ہوگی۔
سبحان اللہ. مجھے نا ڈاکٹر حماد لکھوی صاحب یاد آ جاتے جو اللہ اور نبی کے گھر کے ساتھی ہوتے ہیں نا, وہ آپ کو فوری طور پہ یاد آتے ہیں. میں ان کے ساتھ تھا, اب الحمدللہ اللہ نے مجھے یہ شرف دیا. تو وہ پانی جب زمزم پیتے تھے کہتے یا اللہ میں یہ دعا مانگ رہا ہوں, اور وہ دعا مانگتے تھے اور باقاعدہ کھڑے ہو کے پانی پیتے تھے زمزم. تو مجھے وہ یاد آ گیا, اللہ انہیں زندگی سے دے. تو ہمیں یہ کرنا چاہیے, ہونا چاہیے. کالر ہے, ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی سوال کیجئے, کیا سوال ہے آپ کا؟ میرے نا والدہ کو نا چلتے پھرتے بیٹھتے سوتے ہوئے نا جتنے بھی ہمارے ریلیٹیو فوت ہو چکے ہوئے ہیں نا, وہ مردے نظر آتے ہیں. مردے نظر آتے ہیں؟ ہاں جی, جو ہمارے رشتہ دار تمام وفات پا چکے ہیں نا, وہ ہر وقت ان کا گراؤ کرتے ہیں, وہ نظر آتے ہیں. یعنی کہ قبر میں نظر آتے ہیں. میری دادی, میرے دادا ابو, دائی اماں, تائی اماں, یعنی کہ جتنے بھی رشتہ دار وفات پا گئے ہیں نا, وہ سب میری والدہ کو نظر آتے ہیں. وہ بہت پریشان ہے. اچھا, اللہ تعالیٰ. میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ میں نے نا اپنی بیٹی کی شادی کی ہے. جی ماشاءاللہ. تو نا وہ حق مہر پہلے طے ہو گیا تھا. جی. تو لیکن نا اینڈ ٹائم کے اوپر نا میرے دماغ کے بھائی نے نا بہت نا یعنی کہ اس بات پہ فساد ڈالا ہے کہ حق مہر ہماری مرضی سے ہوگا. تو میرے دماغ نے کہا کہ حق مہر ہماری مرضی سے نہیں, جو لڑکی چاہے گی وہ دے, ہم دیں گے. لیکن وہ نہیں ماننا, اس کے بھائی نے اپنی مرضی سے حق مہر میری بیٹی کو دیا ہے. تو میری بیٹی کہتی ہے مجھے یہ حق مہر قبول ہی نہیں. لیکن شادی 1 ماہ ہو گئی ہے, تو اس نے حق مہر سائڈ پہ رکھا ہوا ہے. تو اس کا مجھے پلیز بتائیں کہ کیا میری بچی کے لیے اس کا نا ہے وہ حق مہر استعمال کرے, یا وہ اپنے میاں سے اس بات کا ذکر کرے. اور اس نے کیا بھی اپنے میاں سے ذکر کہ مجھے یہ حق مہر قبول نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب اس کا کیا ہے پلیز بتائیے. جی ٹھیک ہے, شکریہ آپ نے کال کی. اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے. میں ابھی جواب دیتا ہوں. بڑے سب 2 سوال ہے. والدہ کو دنیا سے رخصت ہوئے لوگ چلتے پھرتے نظر آتے ہیں. خواب میں تو سمجھ آتی ہے کہ کوئی دنیا سے جانے والا نظر آ جائے, چلتے پھرتے کیسے وہ نظر آ جاتے, کھلی آنکھوں سے جاگتے ہوئے. یہ تو بڑا مشکل سا مسئلہ ہے. تو ماں جی کی محبت لگتی ہے اپنے زید و قارب سے جو دنیا سے چلے گئے ہیں, وہ ان کو یاد کرتی رہتی ہوں گی. جی. تو اس لیے وہ ان کو اچانک یاد آتا ہے, نظر نہیں آتے ہوں گے. خواب میں تو ممکن ہے کہ نظر بھی آ جائے, لیکن چلتے پھرتے وہ جو ہر وقت ان کو یاد آتے رہتے ہیں. تو اچھی بات نہیں ہے. خوفزدہ ہونے کی کیا بات ہے کہ اپنے زید و قارب کی یاد آتی ہے, فریش ہو جاتی ہے یاد, ان کے واقعات یاد آتے ہیں, وہ آتے ہیں گھر, خواب میں آ کر مل جاتے ہیں. لیکن بھٹی صاحب جو اس میں تھوڑی سی ان کے لیے جو میں ڈسٹربنگ بات لگ رہی ہے کہ وہ مردہ حالت میں جس حالت میں انہوں نے لاسٹ ٹائم دیکھا ہے وہ نظر آتے ہیں, تو اس سے پریشان شاید ہوتے ہیں. تو آخرت کی یاد آتی ہے, آخرت کی یاد آتی ہے. اللہ کا ذکر کریں, دروشی پڑھیں, سبحان اللہ, الحمدللہ, ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں, ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں. تو یہ تو فائدہ ہی فائدہ ہے ان کا. ٹھیک ہے. دوسری بات, بات, پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں. حق مہر وہ دے دیا جو چاہتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ حق مہر کی ادائیگی کے وقت ہر شادی پر میں نے دیکھا کہ ایک شیطان ضرور ہوتا ہے. سم ٹائم زیادہ بھی ہوتے ہیں, زیادہ بھی ہوتے ہیں. یہ شیطان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ صلح صفائی کے ساتھ, محبت کے ساتھ یہ نکاح کیوں ہو رہا ہے. ابھی لاسٹ ویک جب میں نے ایک نکاح پڑھایا تو میں نے بچی کے والد سے کہا کہ حق مہر کی بات کی ہے, تو وہ اپنے ایسٹیمیٹ سے بہت زیادہ حق مہر سوچے بیٹھے تھے. میں نے کہا نہیں, تم نہیں سوچو, پہلے ان سے بات کر لو وہ کتنا دیں گے. کہتے نہیں سر, انہوں نے تو کہا ہے جتنا آپ کہو گے اتنا ہی دیں گے. میں نے کہا نہیں, ایسا نہیں ہوتا. این ٹائم پر جب ہم نکاح پڑھ رہے تھے مسجد میں بیٹھ کے, تو حق مہر لکھنے والے نے کہا جی انکل حق مہر کتنا لکھنا ہے. تو کہتے ہیں جو شرعی ہے وہ لکھ دو. میں نے کہا وہ شرعی آج کے دور میں اچھا خاصا مہنگا ہو چکا ہے, کروڑوں روپے میں چلا جائے گا, تو آپ بعد آ جاؤ, آپ اپنی حیثیت کے مطابق لکھاؤ. ہاں جی. تو لڑکے کا والد چپ ہے, لڑکا چپ ہے, تو لڑکے کا کوئی اور عزیز, وہ جو میں نے کہا نا کہ ایک آدھ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے جو روٹین میں آج کل چل رہا ہے 5-10 ہزار لکھ دیں. یعنی اب وہ اپنی حیثیت کے مطابق بھی نہیں لکھوا رہے. تو اس کیس میں بھی بچی نے جو حق مہر مانگا اس کا خامد دینے کے لیے تیار ہے. خامد کا بھائی ٹانگ اڑا رہا ہے, بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے, تمہاری جیب سے جانا ہے. تو اگر ان سے ادا نہیں کیا تو یہ غلط کیا. حق مہر تو ضروری تھا, انہوں نے اس کی مرضی کے مطابق نہیں دیا. اب 2 صورتیں ہیں, یا تو خامد خوشی سے اس کو اتنا دے دے جتنا بیوی نے مانگا ہے, یا بیوی اس کو چھوڑ دے جتنا اس کو نہیں ملا. ٹھیک ہے. دونوں صورتوں میں ہی صلح صفائی رہے گی اور گھر کا ماحول صحیح رہے گا. اور جو بچی وہ حق مہر ملا لے کے رکھا ہوا استعمال نہیں کیا, اس کے کر لینا استعمال. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ تو اب تھوڑا سا درگزر کرے, یا تو خامد
दे दे जितना वो मांग रही है, या बीवी छोड़ दे जितना उसको मिला उसी पर कनात कर ले, तो घर का माहौल अच्छा रहेगा, सुलह सफाई रहेगी। और अगर इस बात को टेंशन बना के, अभी शादी को कितना हुआ है? 1 माह हुआ एक माह हुआ है, अभी तो जिंदगी शुरू भी नहीं हुई। अभी तो आपकी खुशियां के दिन है, आप इसको जहर आलूद ना करें। ना करें, ठीक। तो इस एक मसले की वजह से अगर आपके घर में लड़ाई झगड़े की फजा बनती है तो ये आपकी बदनसीबी होगी। और वैसे भी मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूंगा, बाकी जैसे बेहतर आपको लगे, कि मर्द जो हैं, जो शौहर हैं, जो इन्हें अभी नया नया रिश्ता शुरू किया है, जिंदगी शुरू हुई है, आप वो दे दें जो आपकी बेगम चाहती है। हाँ दे देना, दे देना हिम्मत चाहिए। करें क्या, हिम्मत वो देना करें। भी चाहता है। हाँ जी। तो भाई की क्यों मान रहे हैं भाई? खैर एनीवे, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करे जी। अच्छा, एक कॉलर है हमारे लाइन पे, लेकिन एक बात मुझे याद आ गई। भट्टी साहब, अगर कोई ऐसी ख्वाहिश का इजहार करे, जैसे आपने कहा कि मैं निकाह पढ़ा के आया अभी इस तरह, तो आप निकाह भी पढ़ाते हैं, कोई ऐसी ख्वाहिश का इजहार करो जो मुकम्मल हो सकती हो, लेकिन वो चाह रहा हो कि भट्टी साहब निकाह पढ़ाएं, तो आप उनको भी कोई मैसेज भेज दें, क्योंकि प्रोग्राम देख रहे होते हैं अक्सर लोग। अल्लाह मुस्तान। अगर मेरी रेंज में हो, मैं पहुंच सकता हूँ उसके निकाह पर, तो मैं चला जाऊंगा इंशाल्लाह। चले ठीक है जी। कॉलर की जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मिसेस खालिद खैरपुर से कॉल कर रही हैं जी। शुक्रिया आपने कॉल की। टीवी का वॉल्यूम, टीवी की आवाज़ प्लीज़ बंद कर दें और पूछिए आपका सवाल क्या है। मुझे अपनी आवाज़ यहाँ तक आ रही है, प्लीज़ टीवी की आवाज़ बंद कर दें, टीवी की आवाज़ बंद कर दें। प्लीज़ पूछिए सवाल। देखा बड़ी साहब, ये हो रहा होता है हमारे साथ। मेरे ख्याल में कोई टेक्निकल एरर आ गया तो ऑटोमेटिकली। जी मेरा बच्चा, जी मेरी बहन, बोलें। जी मुझे पूछना था कि मैं दुआ में अल्लाह ताला को कहती हूँ मुझे अपना दीवाना बना। मैं रोटी खाती हूँ तो मेरे दिल से जिक्र निकलती है, अल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, कंप्लीट करें आप अपनी बात। मैं दुआ में अल्लाह से कहती हूँ अल्लाह ताला मुझे अपना दीवाना बना, तो मैं रोटी खाती हूँ, जब भी मेरे मुंह से ये आवाज निकलती है अल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लहु, दिल से निकलती है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ठीक है, आपकी बात कंप्लीट हो गई यहाँ पे मेरी बहन। नहीं भाई, थोड़ा पूछना है। मैं इसमें रब की रजा समझूं या कोई सबक है इसमें मेरे लिए? अच्छा ठीक है, दीवानी तो आप हैं माशाल्लाह, इसीलिए तो आप पढ़ती हैं, अल्लाह ने दिल में डाले। तो चले ठीक है, शुक्रिया आपने कॉल की। अभी आप प्रोग्राम देखें, टीवी की आवाज़ बंद कर दिया करें जब आप कॉल करें, आपको सहूलत रहेगी। बड़ी साहब से जवाब लेते, सर फरमाइएगा। ये अल्लाह ताला की मोहब्बत है जी कि वो अल्लाह ताला की इबादत करती हैं, अल्लाह ताला के खुश करने वाले काम करती हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे को अपना महबूब बना लेते हैं जो उसका महबूब बनने के लिए कोशिश करता है। अल्लाह ने जो फ़राइज़ उन पर लागू किए हैं, फ़राइज़ की अदायगी के बाद जब बंदा नवाफिल के ज़रिए अपने रब के करीब होना शुरू होता है तो अल्लाह ताला उसको अपना दोस्त बना लेते हैं। फिर उसके हाथ, पाँव, कान, नाक, हर उज़व अल्लाह की फर्माबरदारी में लग जाता है। कान उसकी नाफरमानी वाली बातें सुनते नहीं हैं, आंखें नाफरमानी वाली चीज़ों को देखती नहीं हैं, हाथ को नाफरमानी वाली काम करते नहीं हैं, तो वो अल्लाह का ऐसा महबूब बन जाता है। अगर इस मेरी बहन अगर अल्लाह की अताअत और फर्माबरदारी में इस हद तक आगे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने उनको अपना महबूब बनाया हुआ है। माशाल्लाह। ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। वो थोड़ी इमोशनल भी हो रही हाँ थी, जी, हाँ जी। परेशान हो रही थी, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। यही मोहब्बत तो हमें दरकार है, जी हाँ। यही तो चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से लेते हैं, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। मेरे हमसाये की बच्ची है, वो अपने शौहर के पास जाना चाहती है मगर उसका बाप जाने नहीं देता। उसके ससुराल वालों से कहता है कि इसे इतने तोले सोना डालोगे तो अपनी मर्जी से शौहर के पास जा सकती है। नहीं, आगे पूछा क्या वो अपनी मर्जी से शौहर के पास जा सकती है अगर ये सूरत ना हो तो? अगर निकाह हो चुका है जी, तो वालिदैन को फिर खुदा तरसी करनी चाहिए। बेटियों की शादी इसलिए तो नहीं करते कि उनको घर में बिठाए रखें। जी, बेटी की शादी तो इसलिए करते हैं कि वो अपने घर जाए, अपने घर में आबाद हो। तो वालिदैन को तो बड़ा खैर खा होना चाहिए। जी। तो ये जो सोने की और जेवरात की शर्त लगाई है, अगर तो निकाह के टाइम पर लगाई थी तो फिर तो उनकी जायज़ बात, कि अखबार में लिखा हुआ दो भाई। और अगर अब लगा रहे हैं तो फिर गलत कर रहे हैं। ठीक, निकाह के बाद अगर कोई जेवरात का मुतालबा कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। और फिर ख़ास तौर पर अगर बेटी राज़ी है जाने के लिए, बेटी जेवरात के बगैर भी जाने के लिए राज़ी है, तो वालिदैन को जाने देना चाहिए। वालिदैन को खाम खा रोड़े नहीं अटकाने चाहिए। अटकाने चाहिए। वैसे क्या सूरत हाल है ये?
مجھے یہ بات کرنی ہے, بریک پہ جانا ہے, لیکن یہ ایک آئی ڈی بتا دوں, یہ آئی ڈی احمد ابرار, پورا پراپر نام نہیں لکھا ہوا تھا اس لیے میں نے نام نہیں لیا. اور آپ یہاں سے دیکھیے ہماری ٹیم کتنی ویجیلنٹ ہے. پینل پہ بیٹھے نعیم ناصف صاحب نے فوری طور پہ کہا کہ نام لازمی بتایا کریں تاکہ ہم ان کو کلپ بھیج سکیں. ایسی ٹیم آپ نے کہیں دیکھی یا سنی ہے کہ اتنی وہ ویجیلنٹلی کام ہو رہا ہو؟ تو جی یہ صبح وطن کا ہی خاصہ ہے کہ اتنی خوبصورتی سے کام کر رہے ہوتے ہیں. باقی دوسری بات یہ کہ میں نے ابھی جو 2 سوال ہم نے ایڈ کیے, ایک یہ کہ بھائی نے وہ مسئلہ کھڑا کر دیا کہ آپ اتنا حق مہر لکھیں جبکہ شادی جن کی ہو رہی ہے ان کے معاملات ہیں, جبکہ دوسری طرف والد یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنا سونا ڈالو گے تو پھر بچی کو بھیجیں گے. یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں؟ ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ رشتے نہیں مل رہے, جی گھروں کو بسنے دیں, تو دوسری طرف شادی ہو جانے کے بعد روکا ہوا ہے. حد ہو گئی. رشتے مل نہیں رہے, مل جائیں تو پھر ٹوٹنے کی طرف لے کے جا رہے ہوتے ہیں. تو اللہ ہمیں ہدایت دے. اس کے ساتھ ہی جی میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ موجود رہے قاری محمد عمران سلفی صاحب. قاری صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ. ایسی تلاوت کرتے رہیے, ہمیں نمازوں کے پیچھے ایسی امامت ملتی رہے آپ کی. اللہ تعالیٰ آپ کو عزتوں سے نوازے. ان کے ساتھ موجود رہے جی مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب. سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ. ہم سیکھتے ہیں آپ سے, آپ جب تشریف لاتے ہیں اچھا لگتا ہے, اور وہ زیادہ اچھا لگتا ہے جب میں آپ کو فل شکریہ نہیں کرتا, ہاف شکریہ کرتا ہوں. تو آج پھر دوبارہ سے فل شکریہ جی. چلیں جی ٹھیک ہے جی, مجبوری ہے. اینی وے بریک کے بعد جب دوبارہ واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے آج کے ٹاپک کے حوالے سے کہ پرائیویسی کی حفاظت آپ پہ اور مجھ پہ لازم ہے. ملتے ایک بریک کے بعد.